کھٹ کھٹا کے تو دیکھو در مصطفیٰ کھٹ کھٹا کے تو دیکھو در مصطفیٰ کھٹ کھٹا کے تو دیکھو جواب صدا تم کو فوراً ملے گا جواب صدا تم کو فوراً ملے گا انہیں صدق دل سے بلا کے تو دے انہیں صدق دل سے بلا کے تو دے کو انہیں صدق دل سے بلا کے تو دیکھو دعا خالی لوٹے یہ ممکن نہیں ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے تو دیکھو وہ آنسو کسی کے نہیں دیکھ سکتے انہیں اپنا دکھڑا سنا کے تو دے انہیں اپنا دکھڑا سنا کے تو دیکھو انہیں اپنا دکھ